بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد یہ خط ہمیں لکھا ہے راولپنڈی سے جناب وقاص وحید صاحب نے آپ جاننا چاہتے ہیں نماز اشراق زحا اور چاش کے حوالے سے سوال یہ ہے کہ کیا یہ ایک ہی نماز ہے یا مختلف نماز اور ان کے ادائیگی کا طریقہ کیا ہے اور کتنی رکعتیں پڑھنی چاہیے رہنمائی کیجیے چاش اور زحا تو ایک ہی نماز کے دو نام ہیں چاش فارسی زبان کا لفظ ہے اور زحا عربی زبان کا البتہ اشراق اور زحا کے متعلق علماء میں مختلف آرا ہے بعض نے ان کو ایک ہی نماز قرار دیا ہے جبکہ کچھ علماء کے نزدیک یہ دو الگ الگ نمازیں ہیں اشراق تو صبح کے وقت سورج طلوع ہونے کے بعد وہ وقت ہے جب نماز کی کراہت ختم ہو جاتی ہے اور نماز پڑھنا جائز ہو جاتا ہے جبکہ زحا اس کے بعد کے وقت کو کہتے ہیں جب دھوپ خوب پھیل جائے صحیح مسلم میں ہے کہ حضرت عمر بن عبسہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نفل نماز کے اوقات کے بارے میں دریافت کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نماز فجر ادا کرنے کے بعد نفل نماز سے رک جاؤ یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جائے اور بلند ہو جائے اور اس لیے کہ یہ شیطان کے سنگوں کے درمیان سورج طلوع ہوتا ہے اور اس وقت اس کو کفار سجدہ کرتے ہیں پھر سورج کے بلند ہونے کے بعد جب چاہو نماز پڑھتے رہو کہ اس وقت نماز میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں اور گواہ بنتے ہیں یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب سورج سیدھی طرح سر پہ جب سورج کھڑا ہو جائے زوال سے پہلے پھر نماز پڑھنے سے رک جاؤ یہ جہنم کو بھڑکایا جانے کا وقت ہوتا ہے جب سایہ ڈھل جائے یعنی زوال ہو جائے پھر نماز پڑھو بلا شبہ اس نماز میں بھی فرشتے حاضر ہوتے ہیں اور گواہ بنتے ہیں یہاں تک کہ عصر کی نماز پڑھ لو اس کے بعد پھر نوافل سے رک جاؤ تا ان کی سورج غروب ہونے لگے کیونکہ یہ شیطان کے سینگوں میں غروب ہوتا ہے اور اس وقت کفار سورج کو سجدہ کرتے ہیں مشہور حنفی عالم ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے شرح مشکات میں لکھا ہے جو مرقات المفاتی کے نام سے معروف ہے کہ زحا کا وقت نماز کی کراہت کے وقت کے اختتام کے ساتھ ہی شروع ہو جاتا ہے اور زوال آفتاب تک باقی رہتا ہے تاہم جو نماز اس وقت کے آغاز میں پڑھی جائے اسے اشراق کی نماز کہلاتی ہے اور جو اس کے بعد پڑھی جائے اسے زحا یعنی چاش کی نماز کہا جاتا ہے بعض احادیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کا الگ الگ ادا کرنا بھی مروی ہے چنانچہ سنن نسائی اور جامع ترمذی میں حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ سورج طلوع ہونے کے بعد ایک یا دو نیزہ سورج بلند ہوتا تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو رکعت نماز ادا کیا کرتے تھے پھر کچھ دیر کے بعد جب خوب بلند ہو جاتا تو چار رکعت آپ علیہ السلام نماز ادا کرتے جہاں تک نماز اشراق اور زحا کی رکعت کا تعلق ہے تو یہ کم از کم دو رکعت ہے چنانچہ صحیح مسلم میں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب صبح ہوتی ہے تو تم میں سے ہر آدمی کے ہر جوڑ پر صدقہ ادا کرنے کی ذمہ داری ہوتی ہے سبحان اللہ کہنا صدقہ ہے الحمدللہ کہنا صدقہ ہے لا الہ الا اللہ کہنا صدقہ ہے امر بالمعروف صدقہ ہے نہی عن المنکر صدقہ ہے اور ان تمام اعمال سے دو رکعت نماز کفایت کرتی ہیں جو کوئی زحا
یعنی چاش کے وقت ادا کرتا ہے۔ صحیح مسلم میں ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاش کی نماز 4 رکعت پڑھا کرتے تھے، اور جو اللہ کو منظور ہوتا زیادہ بھی کر لیتے تھے، یعنی آپ علیہ السلام کا عام معمول مبارک چاش کی رکعات 4 پڑھنے کا ہے، تاہم کبھی زیادہ بھی پڑھ لیتے۔ چنانچہ بخاری اور مسلم میں حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ، جو حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی سگی بہن ہیں، انہوں نے کہا کہ وہ فتح مکہ کے سال جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گئیں تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام غسل فرما رہے تھے۔ غسل سے فارغ ہو کر آپ علیہ السلام نے 8 رکعات نماز پڑھی، اور یہ چاش کا وقت تھا۔ اور جامع ترمذی میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص ضحیٰ یعنی چاش کے وقت 12 رکعت نماز پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کا جنت میں محل بنا دیتا ہے۔ لیکن یہ حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف اور کمزور ہے۔ 8 رکعت والی روایت صحیح بخاری اور مسلم کی ہے۔ اس کی ادائیگی کی بہترین صورت یہ ہے کہ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد وہیں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مصروف ہو جائے، تا انکہ نماز ضحیٰ کا وقت ہو جائے تو یہ نوافل ادا کرے۔ چنانچہ جامع ترمذی میں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد اللہ کے ذکر میں مصروف رہتا ہے اور وہیں بیٹھا رہتا ہے تا آنکہ سورج طلوع ہو جائے، پھر نماز کا وقت ہو جائے، پھر 2 رکعت نماز پڑھتا ہے، تو یہ نماز اس کے حج اور عمرہ کے ثواب کے باعث بنتی ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تامتن تامتن، یعنی مکمل مکمل حج اور عمرے کا ثواب اسے ملتا ہے۔ اور اس کا بہترین وقت وہ ہے جب سورج خوب بلند ہو جائے اور گرمی میں شدت آ جائے۔ چنانچہ صحیح مسلم میں حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صلاۃ الاوابین حین ترمض الفصال، یعنی اللہ کی طرف رجوع کرنے والے بندوں کی نماز کا وقت وہ ہے جب اونٹوں کے بچوں کے پیر گرمی کی شدت سے جلنے لگے۔ تاہم یہ ضروری نہیں کہ انسان نماز فجر کے بعد مسجد میں اسی جگہ بیٹھا رہے جہاں اس نے نماز فجر ادا کی تھی، اگرچہ اس کی فضیلت اگرچہ موجود ہے جیسے کہ بیان ہو چکا، تاہم اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہاں بیٹھے رہے بعد میں گھر میں، اور وہاں مسجد سے نکلنے کے بعد صلاۃ ضحیٰ اور صلاۃ اشراق جو ہے ادا کی جاتی ہیں۔ اور جیسے کہا گیا کہ ان 2 رکعتوں کی اتنی فضیلت ہے کہ جتنا صدقہ انسان کے ہر جوڑ پہ ضروری ہے دینا ہر دن ہر صبح، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ 2 رکعتیں ہی ان تمام صدقات کا بدیل بن جاتا ہے اور بدلہ بن جاتا ہے۔ اللہ ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔